बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मुबशर नज़र। व्यूवर्स, आज आपके सामने बहुत अहम खबर रखना है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया है। कुछ दिन कबल उन्होंने एक तकरीब के अंदर शिरकत की। उस तकरीब में उनको खांसी की शिकायत महसूस हुई। उन्होंने कोरोना टेस्ट करवाया जो कि मस्बत आने के बाद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म हाउस में करंतना हो गए हैं। अगर उनकी सेहत की बात करें तो वो सेहत के हवाले से अपने हम असर लोग जो उसके दीगर उनके दोस्त हैं उनसे कदरे बेहतर हैं, क्योंकि शुरू से इमरान खान साहब वर्कआउट करते हुए आ रहे हैं। वो एक स्पोर्ट्स मैन है, एक्सरसाइज में उन्होंने कभी छुट्टी नहीं की है। तो इस हवाले से उनकी सेहत काबिल रश्क है दीगर दोस्तों के अगर मुकाबले में देखा जाए तो। और अल्हम्दुलिल्लाह कौम ये दुआ भी करती है और बहुत पुरुमीद भी है कि इमरान खान साहब जल्द सेहतयाब होकर दोबारा दफ्तर में तशरीफ़ लाएंगे और अपनी दीगर जो सरगर्मियाँ जो पहले चल रही थी उनको दोबारा कंटिन्यू करेंगे। इमरान खान साहब का टेस्ट मस्बत आया। उनके टेस्ट मस्बत आने के बाद मुख्तलिफ लोगों ने जो बातें की, जो मुख्तलिफ हल्कों में चहमगोइयाँ हुई, वो आज आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान साहब को कुछ दिन कबल ही कोरोना वैक्सीन लगाई गई, उसके बाद भी उनको ये बीमारी की अगर अलामात ज़ाहिर हुई हैं तो उसकी वजूहात क्या है। बहुत से लोग ये सवालात उठा रहे हैं कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, क्या कोरोना वैक्सीन ठीक है या नहीं ठीक। ये सारी बातें आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे, विद प्रूफ आपके सामने ये सारी बातें रखी जाएंगी। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके सब्सक्रिप्शन के साथ मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे और आपका और मेरा ये जो ताल्लुक है ये कायम रहे और मैं इसी जिम्मेदारी के साथ आप तक तमाम हकायक और सच्चाई की बातें पहुँचाता रहूँ। तो दोस्तों, बात करते हैं इमरान खान साहब के कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद जो लोगों ने सवाल उठाना शुरू कर दिए हैं उनमें ख़ास तौर पर हामिद मीर साहब ने एक ट्वीट किया है। उन्होंने कहा है कि कोरोना वैक्सीन लगने के बाद भी इमरान खान साहब को ये बीमारी की अलामात ज़ाहिर क्यों हुई हैं। ये बात उन्होंने इंतहाई ज़िम्मेदारी के साथ की है, लेकिन मैं इस बात को ज़िम्मेदाराना रवैया नहीं समझता इस बात के बाद, क्योंकि वो एक मुल्क के नामवर सहाफ़ी हैं, उसको इस पर मुकम्मल तहकीक कर लेनी चाहिए थी, उसके बाद ही ये बयान देना चाहिए था। खैर, उनकी अपनी मर्ज़ी है, वो इस बात के ऊपर दलाइल दिए जा रहे हैं। अपने ट्वीट को डिलीट करने की बजाय इसके ऊपर मज़ीद दलाइल दिए जा रहे हैं कि कोरोना वैक्सीन के ऊपर सवालात उठाए जा सकते हैं, हम उसके ऊपर एतराज़ कर सकते हैं। ये बातें की जा रही हैं। हालांकि ये बातें अगर देखा जाए तो कौम के अंदर बेचैनी फैलाने वाली बातें हैं और कौम के अंदर इन एतराज़ात को सामने लेके आना वैक्सीन के ऊपर इबहाम पैदा करना है और लोगों में बेचैनी की एक एंग्जाइटी की कैफियत होगी कि हमने जो कोरोना वैक्सीन लगवाई है क्या वो दुरुस्त भी है या नहीं है। ये सारी बातें आपके सामने इंशाल्लाह प्रूफ के साथ रखेंगे। लेकिन उसके बाद उससे पहले अगर देखें तो बहुत ट्रेंड चलाए जा रही हैं इसके ऊपर, ट्विटर के ऊपर कि जी इनमें एक तो है मुझे तो वैक्सीन भी सही नहीं मिली। ये ट्रेंड चलाया जा रहा है जो कि इंतहाई गैर जिम्मेदाराना अमल है। ये जौन से अवामिल इस ट्रेंड को चला रहे हैं उसको सारा पाकिस्तान जानता है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि ये कौन वो अनासिर हैं जो ऐसा कर रहे हैं, जो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ ये कमेंट्स कर रहे हैं और इमरान खान साहब की सेहत के लिए दुआ करने की बजाय उनके ऊपर ये एक और भी ट्रेंड चलाया जा रहा है उनके हवाले से कि न्याजी कब्र में सुकून करो। ये भी एक ट्रेंड चलाया जा रहा है इंतहाई अफसोसनाक, और मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि ये लोग एक इंसान की समझ लें इंसानियत से भी गए गुजरे हो चुके हैं कि ये एक बीमार इंसान को तीमारदारी करने की बजाय हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा करने की बजाय ये उसको बद्दुआएं दे रहे हैं। ये इंतहाई एक गैर जिम्मेदाराना सा अमल महसूस हो रहा है। आपके सामने रखेंगे कि इमरान खान साहब को कुछ दिन कबल जो है वो कोरोना वैक्सीन भी लगाई गई है, लेकिन उसके बाद ये क्यों अलामात दोबारा ज़ाहिर हुई हैं ये आपको विद प्रूफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो रिपोर्ट दी है इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन दी है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको बताता चलूं कि जो ये ट्रेंड चला रहे हैं, जो आपने पीछे मैंने आपको बताया कि मुझे तो कोरोना वैक्सीन ही दुरुस्त नहीं मिली, ये एक ट्रेंड चलाया जा रहा है। उसके अलावा जो दूसरा ट्रेंड है कि न्याजी कब्र में सुकून करो, ये इंतहाई अफसोसनाक जो ट्रेंड है ये बहुत ही समझ ले कि काबिल मुज़म्मत भी हैं। तो कई लोगों ने मुख्तलिफ तरीके से वज़ीर-ए-आज़म को बड़े अजीब तरीके से इनको उनकी बीमारी के ऊपर कमेंट पास किए हैं और वज़ीर-ए-आज़म के लिए मरने की दुआएँ की हैं। बस ये अफसोस से कहना पड़ता है, मैं कहना तो नहीं चाहता लेकिन अफसोस से ये कहना पड़ता है। लोगों की सोच जो है वो इस तरीके से मैं तो उसको घटिया सोच कहूँगा जिस तरीके से ये लोग जिस लेवल पर उतर चुके हैं और इमरान खान साहब से जान छुड़ाने की जो दुआएं कर रहे हैं कौम से, ये इंतहाई काबिल मुज़म्मत बातें हैं। तो ये तमाम बातें वो लोग कर रहे हैं जो आज से 1.5-2 साल कबल ये कह रहे थे कि बीमारी
اب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کن کی بات کر رہا ہوں، کہ 1.5-2 سال قبل کی بات کر رہا ہوں، جو لوگ کہہ رہے تھے کہ بیماری کسی کے ساتھ، کسی کو بھی، کوئی بھی بندہ بیمار ہو سکتا ہے، تو انسانیت کے بہت بڑے اخلاقیات کے جو انہوں نے درس دیے تھے ہمیں، پتہ نہیں کتنے کتنے گھنٹے کے ٹاک شوز اس بات پر انہوں نے کیے تھے کہ انسانیت کو ملحوظ خط رکھنا چاہیے، ایک انسان بیمار ہے اس کو علاج ہونا چاہیے، اس کا یہ ہونا چاہیے، اس کے اوپر تنقید نہیں کرنی چاہیے، اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. تو یہ ساری باتیں کرنے کے بعد جو ٹرینڈ انہوں نے چلائے ہیں، عمران نیازی قبر میں سکون کرو، ایسے ٹرینڈ چلانے کے بعد وہ لوگ یہ بات کہنے کا حق کھو چکے ہیں کہ کسی بیمار انسان کی بیماری کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. بیماری کا مذاق جس طریقے سے نواز شریف صاحب نے اٹھایا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. وہ اپنی بیماری کی جو درست رپورٹیں ہیں وہ بھی سامنے لے کر نہیں آئے ہیں. کبھی یہ کہا جاتا ہے، بعض دفعہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بیماری کی وجہ سے ملک سے باہر چلے گئے تھے، بیماری کی وجہ سے واپس نہیں آ رہی ہیں. کبھی آپ کے سامنے یہ پی ڈی ایم کے جو مسائل سامنے آ رہے تھے ان کے اندر زرداری صاحب نے جو کہا کہ نواز شریف صاحب کو بلایا جائے، اس کے بعد مریم نواز صاحب نے کہا کہ میرے بابا کی جان کو خطرہ ہے، کبھی یہ کہا جاتا ہے. اس کے بعد کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ نواز شریف صاحب جیل نہیں جانا چاہتے تھے، وہ جیل جائیں ہی کیوں جب انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. تو یہ باتیں جو ہے سامنے آتی رہتی ہیں. تو یہ ہر موقع پر ایک مختلف بیان بازی کرنا ہے، مختلف ایک رد عمل آنا، مختلف بیان آنا، سٹیٹمنٹ آنا، یہ میں کہتا ہوں کہ بہت بیماری کا بہت بڑا مذاق اٹھانے کے مترادف ہے. یہ انہوں نے خود اپنی بیماری کا مذاق اڑایا ہے. اب آپ کے سامنے رکھیں گے کہ جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے جو اس بارے میں گائیڈ لائن جاری کی ہے ویکسین کے بارے میں، وہ آپ کے سامنے رکھوں گا، اور وہاں پر ہمیں یہ اس بات کا بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ عمران خان صاحب کو ویکسین لگانے کے بعد بھی اس کی علامات ظاہر کیوں ہوئی ہیں. تو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. انہوں نے کہا ہے جو کووڈ-19 ویکسین teach our immune system how to recognize and fight the virus that cause COVID-19. کہ جو کووڈ-19 کے جو ویکسین ہے وہ ہمارے امیون سسٹم کو یہ ٹیچ کرتی ہے کہ آپ نے کووڈ-19 کے وائرس کے خلاف کس طریقے سے فائٹ کرنی ہے. یہ اس کا کام ہے. اس کے علاوہ it typically takes 2 weeks after vaccination for a body to build protection immunity against the virus that causes COVID-19. یہ کہہ رہے ہیں، وہ واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ویکسین لگائی گئی ہے یہ ایکٹیویٹ ہونے میں اور پروٹیکشن یا امیون سسٹم کو بلڈ کرنے کے اندر 2 ویکس کا ٹائم لیتی ہے، یعنی 2 ہفتے لگتے ہیں، اس کے بعد یہ ایکٹیویٹ ہوتی ہے. اور عمران خان صاحب کو چند دن قبل ہی یہ لگائی گئی ہے، ابھی وہ 2 ہفتے نہیں ہوئے ہیں. اس کے بعد آگے بتایا گیا کہ دیٹ مینس، اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از پاسبل اے پرسن could still get COVID-19 before or just after vaccination and then get sick because the vaccination did not have enough time to provide protection. یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے کہ جس بندے کو ویکسین لگائی گئی ہے اس کو اس بیماری کی علامات ظاہر ہوں. یہ پاسبل ہے، ویکسینیشن کے بعد بھی یہ پاسبل ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ویکسین کو اس وقت تک اتنا ٹائم ہی نہ ملا ہو کہ وہ ویکسینیشن کے جو پروٹیکشن ان سے بلڈ کرنی ہے وہ بلڈ کرنے کا اس کو ٹائم ہی نہ ملا ہو. اس وجہ سے کسی آدمی کے اندر یہ بیماری کے علامات ظاہر ہو سکتی ہیں. اس کے بعد آگے جو بات کی جا رہی ہے کہ پیپل آر کنسیڈرڈ فلی پروٹیکٹڈ 2 weeks after their second dose of the Pfizer BioNTech اور Moderna COVID-19 ویکسین. کہ جو یہ 2 کووڈ-19 ویکسین ہے، ایک فائزر بایونٹیک ہے اور دوسری مڈرینا ہے. ان کووڈ ویکسین لگانے کے 2 ہفتوں کے جو پہلی ڈوز ہے، دوسری ڈوز 2 ڈوزز دی جاتی ہیں اس کی. پہلی ڈوز کے 2 ہفتوں کے بعد دوسری ڈوز لگائی جاتی ہے. دوسری ڈوز کے بعد کوئی بھی بندہ یہ کنسیڈر کر سکتا ہے کہ وہ فلی پروٹیکٹڈ ہے کووڈ-19 کی وائرس سے. آگے انہوں نے کہا ہے کہ اور یا ایک اور آپشن بھی ہے کہ 2 weeks after the single dose Johnson and Johnson COVID-19 ویکسین. ایک اور ویکسین ہے، یہ جو پیچھے آپ کو ویکسین بتائی جن میں فائزر بایونٹیک اور مڈرینا آ جاتی ہیں، اس کی 2 ڈوزز دی جاتی ہیں. پہلی ڈوز کے 2 ہفتوں کے بعد دوسری ڈوز دی جاتی ہے، اور دوسری ڈوز کے بعد یہ کنفرم فلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ آدمی، ایک شخص جس کو کووڈ کی ویکسین لگائی گئی ہے وہ فلی ریکورڈ ہو گیا ہے. لیکن ایک اور ویکسین ہے جو کہ جانسن اینڈ جینسن کووڈ-19 ویکسین ہے، اس کی ایک ہی ڈوز لگائی جاتی ہے اور اس کے 2 weeks کے بعد یہ کنفرم کیا جاتا ہے کہ یہ آدمی فلی ریکورڈ ہے کووڈ ویکسین سے. تو ناظرین یہ وہ بات تھی جس کی وجہ سے یہ سوالات اٹھائے جا رہے تھے، اور حامد میر صاحب کا جو اس کے بارے میں ٹویٹ تھا وہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ تھا. انتہائی سینئر صحافی ہونے کے باوجود انہوں نے اس بات کو نظر انداز کر دیا، اس بات کو انہوں نے سامنے رکھا ہی نہیں کہ آخر کیوں کووڈ ویکسین لگانے کے بعد بھی کورونا
کی علامات ظاہر ہو رہی ہیں. اس پر تحقیق ان کو کر لینی چاہیے تھی. میں انتہائی ایک سمجھ لیجئے کہ ان کی صحافت کی قلی کھل جاتی ہے. وہ جو صحافت جس انداز کی کر رہی ہیں, وہ سینئر صحافی ہیں, ان سے تو میں انتہائی یہ غیر سنجیدہ بیان تو ایکسپیکٹ نہیں کر رہا. لیکن اگر پھر بھی انہوں نے یہ بیان دیا ہے تو ہو سکتا ہے کسی کی محبت میں آ کر انہوں نے یہ بیان دے دیا. محبت مطلب کسی کے لیے یہ انہوں نے بیان دیا ہو سکتا ہے, کسی کے لیے بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ خود اتنے غیر ذمہ دار نہیں ہو سکتے. تو میں ان کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ اپنی آنکھیں کھولیں اور اس کے اوپر ان چیزوں کو سب کو دیکھیں اور انتہائی ذمہ داری اور سچائی لوگوں کے سامنے رکھیں. ان کے اوپر جو تنقید کی جا رہی ہے, ان کی مذمت بھی کی جا رہی ہے, لیکن وہ اس کے اوپر ڈٹائی سے ڈٹے ہوئے ہیں کہ جی نہیں, ہم تنقید کر سکتے ہیں. آپ تنقید کر سکتے ہیں بھائی, بالکل کر سکتے ہیں سر, آپ ہم سے سینئر ہیں, ہم آپ کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ غلط ہیں, آپ تنقید کر سکتے ہیں, لیکن اس کے اوپر گراؤنڈ ریالٹیز ضرور دیکھنی چاہیے. تو یہ ناظرین جو گزارشات تھیں آپ کے سامنے رکھنا تھیں. دعا گو ہوں, آپ بھی دعا کریں ہمارے وزیر اعظم کے لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت کلی عطا فرمائے اور ہمیں پورے پاکستان کو بلکہ پورے عالم اسلام کو اس موذی وبا سے محفوظ فرمائے. انشاءاللہ اگلے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنے دوستوں کا اور اپنے اس چینل کا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.